السلام علیکم. یہ چائے علی کی ہاتھ کی بنی ہوئی ہے، نمبر رکھی ہے، یہ انہوں نے میرا کپ دیا ہے، اور یہ ہے میٹھے میں ساتھ ساتھ. علی بھائی پچھلے ایک ماہ سے سنجیدہ ہیں، طارق صاحب اور خرم صاحب کے غم میں. نہ انہوں نے کہیں ناشتہ کیا ہے، نہ دوپہر کا کھانا، نہ ہی رات کا کھانا. اب تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ علی بھائی کو کھانے پہ بلائیں، ضد کر کر کے بلائیں. کر کے بنا